میں محمد آصف تو سان میرا یوٹیوب چینل تے آصف راج ولوگ جناب اج اساں آ گئے ہیں حیدرآباد تے نوری لال اساں تھانے وین تے تو کو بغیر دیکھے سمے صحیح ایتھوں نے کہا کہ کنوں موٹر سائیکل کھڑا سی تو شے وغیرہ کی دسے تو دیکھیں اللہ ایتھوں کو نے موٹر سائیکل اپنا کھڑا سی کی کہا کہ کنوں شے کی دسے موٹر سائیکل ہندے ماری تے کھڑا سی لاکھ شک لگے بہترین اے بڑا کمال ماحول ہے اپ قبرستان اے او مکمل ہی بہترین سارا کچھ تو کو بغیر دیکھیں دے بسم اللہ سامان بھی ہے پکتا بہترین سامان بھی ہے سارا کچھ واہ بھائی واہ جناب آ گئے ہیں جناب اساں آ گئے ہیں ریلوے فاٹک دے اتنے فاٹک کیا لین دے اتنے ہوں اصل ویسے پہ حیدرآباد کے اتنے اصا آ گئے حیدرآباد کے اندر باہروں ہوں اصل ویسے پہ اندر جناب اصا ہوں حیدرآباد کے اندر پہ جی کتوں سے ہوشیار ہیں اندر پوری دربار ہے بہترین کمال اور بہترین اللہ پاک ان کو سلامت رکھے دعا تو فکرے سو اور بہت ہی دعا منگی اچھا کسی لٹھے وغیرہ بیٹھیں گے سارے تھی تے ہوں اساں واپس ویندے پیسے اب اتھا کو ڈسائی سے لین وغیرہ تے اے سامنے تھا میلا وغیرہ لگ دے نوری لال دا اے لین ہے ساڈے آون کو 5 منٹ پہلے ٹرین لنگی ہے تاں سنتو کو بغیر دکھاؤں یا بہترین ٹھو تھا گڈ جندے پیسے بہترین پھول لین خوبصورت بڑے پیارے